أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمامی احباب کو السلام علیکم امید کرتا ہوں تمام سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے خیر و عافیت سے ہوں گے اللہ پاک سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے آج ایک اور ویڈیو لے کر حاضر ہوا ہوں یہ میرے پاس ایک سونی کا جو ہے وہ ملٹی میڈیا آیا ہے تو یہ اس کا مسئلہ یہ ہے کہ یہ چلتے چلتے تقریباً 20 منٹ یا 25 منٹ چلے گا اس کے بعد ہی خود کو بند ہو جاتا ہے تو دیکھتے ہیں اس کا کیا کرنا ہے یہ زیادہ تر ایشو آتا ہے جی ہیٹ اپ ہونے کی وجہ سے تو آج دیکھیں گے اس کا کیا مسئلہ ہے تو سٹارٹ کرتے ہیں تو یہ ہمارے پاس یہاں پہ یہ لینز ہوتا ہے اس کا تو اس کا یہ یہاں پہ فوم لگا ہوا ہے یہ بھی اس ہوتا یہ ہے کہ یہاں سے ہوا جو ہے نا اس کو ملتی رہتی ہے یعنی یہ کول رہتا ہے تو کبھی کبھار ہوتا ہے کہ اس فوم میں کافی مٹی جو ہے آ جاتی ہے جس کی وجہ سے ہوا اندر نہیں جا پاتی تو اس کو جو ہے نا اچھے طریقے سے کلین وغیرہ کر کے یہ بھی ہم نے لگانا ہے اب کیا کرنا ہے کہ یہاں پہ لیمپ ہے ٹھیک ہے یہ لیمپ ہے اور یہ سوئچ کے طور پر بھی کام کرتا ہے تو اس کے جو ہے وہ ہیٹ اپ ہونے کی وجہ سے سارا کام خراب ہو جاتا ہے تو ابھی کھولتے ہیں اس کو یہ ہمارا جو ہے وہ ایک لیمپ لگا ہوا ہے کو بھی کھولیں گے یہ ہے سونی کا ملٹی میڈیا ہے یہ یہ ہے جی ہمارا لیمپ یہ کافی ہیٹ اپ ہوا ہوا ہے اس کے یہ یہاں پہ دو اس کے پوائنٹس لگے ہوئے ہیں وہ یہ یہاں پہ کنیکٹ ہوتے ہیں تو جیسے یہ سوئچ کے طور پہ بھی کام کرتا ہے اس کو ہم تقریباً 3 سے 4 منٹ جو ہے ایسے چھوڑ دیں گے تاکہ یہ اپنی نارمل پوزیشن میں آ جائے تو باقی یہاں پہ ہم تھوڑی سی صفائی وغیرہ جو بھی مطلب کرنی ہے تو ہم کر لیں گے پھر اس کے بعد ہم دوبارہ اس میں لگا کے پھر چیک کرتے ہیں پہلا یہ ہمارا مرحلہ جو ہے یہ پورا ہو جائے گا پھر اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ یہ کیا کرتا ہے چلیں جی اب میں نے اس میں جو ہے وہ لیمپ اور مطلب ساری جو چیزیں ہم نے اتاری تھی اس کی لگا دی ہیں تو اب دوبارہ سے اس کو آن کریں گے چیک کریں گے اس کو دوبارہ سے یہ آن ہو رہا ہے کہ ہمارا اس پہ جو ہے وہ ڈسپلے آ چکا ہے تو اس پہ ہم ایک اور جو ہے وہ فردر سیٹنگ کر لیتے ہیں اس میں ایک اور سیٹنگ تھوڑی سی چینج کریں گے یہاں پہ ہمارے پاس ایک آپشن آتا ہے ہائی الٹیٹیوڈ یہ بھی جو ہے وہ اس کو یہ دیکھیں ابھی اس کی آواز کم ہو چکی ہے کافی حد تک ملٹی میڈیا کی آواز کم ہو چکی ہے
ठीक है। अब इसके बाद चेक करेंगे तकरीबन 10 से 15 मिनट के ऑफ होता है कि नहीं होता है। मैं वीडियो को पॉज करता हूँ और देखता हूँ। ओके, सबसे पहले हमने इस लैंप को उतारा, लैंप को जो है वो थोड़ी देर के लिए मतलब छोड़ दिया उतार के ताकि वो ठंडा हो सके, ठीक है। उसके बाद हमने ये छोटी सी एक सेटिंग की है, तो ऐसा करने से ये मेरा मल्टीमीडिया बिल्कुल ठीक हो चुका है। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो मेरी पसंद आई होगी। तो मैं ऐसे ही आपके लिए ऐसी इंशाल्लाह वीडियोज़ और लाता रहूँगा। इसमें कई ज़्यादा और भी इश्यूज़ आते हैं। इसमें कभी कभार होता है लैंप कवर जो है वो लाइट ब्लिंकिंग करती है, बहुत सारे इसमें इश्यूज़ आते हैं। मेरे पास यह था कि ये चलते चलते बंद हो जाता है, तो इसकी वजह यही बेसिक होती है जी कि ये मतलब हीट अप हो जाता है। तो इसका यही छोटा सा एक प्रोसेस था। अगर जो है वो ये इससे भी ठीक नहीं होता है तो इसे फर्दर आगे हम देखते हैं कि क्या होता है। ये ज़्यादातर ऐसे ही जो है आप लैंप जो है निकालें, उसको छोड़ दें, उसको साफ़ करके और क्या है कि आप उसको लगा दें, तो ऐसे इंशाल्लाह आपका ये मल्टीमीडिया बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो उम्मीद है कि ये मेरी वीडियो आपके लिए जो है वो यूज़फुल साबित होगी। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।